دی وجہ تو میں ہاں وہ فقیر رہا سی میرے مولا فرماندا ہے میں چنگے انسان دیتے ہیں چنگے انسان دیتے ہیں جنہاں دے جسم دے اوپر لباس کوئی نہیں میں ڈھیر سارے قیمتی لباس دیتے ہیں جنہاں دے اندر توجہ ہے یا نہیں بہرحال دو چار فرمان جناب دے حوالے کر دیتے ہیں اپنے موضوع تے میں آؤں میں جناب کو مزید انتظار نہ کراواں امام او ہوندے جڑے دنیا تے آ کے پڑھے پڑھاوے بولو تے پڑھاوے بھی ایویں جو میں دسندا کر ایویں بس میں ہن دوجے پاسے نہ ونجا میں لمبا تھی ویسا اساں کتاباں دے مخالف نہیں اساں کتھوں پڑھنا پڑھنا چوں پڑھنا میں کدا ذکر نہیں کیتا تقریباً میرے خیال میری جو لائبریری تو ساری دی ہو جائے سوال جو ہر پر کریں تو لائبریری تو ہر کے نہیں ہیں لیکن ان کا مطلب یہ نہیں کہ کتاب دے مخالف ہیں ایسا نہیں مخالف ہیں وہ ایک بندے کو کشے لئی آن دی تے پڑھ دی نجا فائی تے راتی مولا کلوان کے پنوں تے مولا خواب اچ پڑھائے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم جدہ صبح اٹھت وقت انہ دماغی بھی آئی تے وقت استاد دے اگو پڑھ دائی تے اوک استاد آکے حوصلہ کر جہاں تے کو بسم اللہ پڑھائیے او میں کو پورا الحمد پڑھائے نہیں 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 بندے تے تھئی مکا دین دین گل میں تھو کھا پیا کرے نہ گل تسا میں کو جواب دیو تے جج بنو تے منصف تسا میں کو دسو پہلے کتا ہائی درسی چاہیے آکھو نہیں او درسی چاہیے بھائی کتاب کو ہائی یا نہیں ٹیچر ہائی یا نہیں سمجھ کیوں نہیں اسیں کی یاد ہے بابا جو کتاب تے نہ رکھ پہلے علی کل پن سے تا کتاب دا پتہ لگ سکے نعرہ تسلیم ہے بھی میں ٹائم گھٹا دوں گا امام کو آدن جے کو کوئی بندہ مشورہ نہ دے سکے مشورہ او کو دیویندے جے کو پتہ نہ ہوئے میں کو دا سکتے ہو این جلو آئے غلط ہے این ونی میں کو نہیں پتہ تے جڑا آسمان دے رستے چنگے جان دے امام وہ ہوندے جے فرمان دا انکار کرن والا کافر تھی اترے گل سن گئی ہوے گل ختم امام وہ ہوندے جے کو مشورہ کرن ایویں تے جائے بی بی کولوں حجت خدا مشورہ کھنے او کو علی بی بی جڑا جے نہیں سمجھا میں بات تا کر دینا دو امام جن دے مشورے تو بغیر قدم نہ چاوے او کو علی ابی بھی آتا جن دے کل امام مشورہ پوچھے میں کن ونی اسا دے آدھی بھائی وال کئی بندے آدھے ہیں آدھ تو ود بھائی وال یہ تو پتہ لگی اس میں مسائب والے پاسے آگیا اک تری میں دو سی تو میں مطمئن تھی سن ایویں ہے نا اد تو ود جڑے اد دی بھائی والا دنو ٹھیک ہے جڑے اد تو ود دا دنو بھی ٹھیک ہے جڑی اد دی بھائی والے او سجدے تک ہے اس سجدے تو اگاں جتنا ڈوکھے نو وکھرا ہے کتنا حوصلہ بابڑی پڑھدے ہوندے نہیں میں کہیں نبی دا بہرا نہیں جی میں حسین دی بہن ہے میں سب کہتے تھے وہاں جیڑا بندہ جن تک نہیں رونا اور بہن بہراون دی محبت کائنات دی تساں ڈٹھیاں ہو سن ایویں کہیں بہن بہرا دی محبت نہیں جی میں علی بی بی تے شبیر علیہ السلام چاچا میرے لکھیں میرے لکھیں تلخی بندہ آوے تو میں صاحب نہیں پڑھ سکدا تے میں صاحب ہوندے ہی ہوئے جیڑا تلخی چ نہ پڑھی جی مسائب وہ ہوندے جڑا بندہ آپ درد وچ بھریج کے پڑے انسان ہے اساں تھوڑی اکھ میرے ہو سی تو میں کوئی اپنے دکھ تے نہ کھڑا سوں تے کوئی بھی تو کو اپنے سنے دا پیو تو اوندے بھی سنے کرو کہیں دے دکھ نہ سناوندا ہاں دکھ دے تے میں اوندے دکھ پہ
سنانا جن دے دکھوں کو ماں اجا روندی ہے مالک خیر میں نہ کر جتنے بندے ہے کر کے روندے پئے ہو بہن بھرا دی محبت لفظ آ کے بالکل تبدیل کرن دا پیا مطلب جے بندے دی نگاہ میرے پاس ہے محبت کتنی ہے کربلا دے میدان چاچا سے ایک وقت ای ہو جیاں آئے تیر شبیر کو لگدا ہی تا خون بہن دا وے میں صدقے تھے جی بسم اللہ میں نو کر میں لکھ والی مزید انتظار نہیں ذاکر تھوڑے ہوئے نہ ڈھیر پڑا ذاکر جو ڈھیر ہے جی بسم اللہ میں نو کر کتنی محبت امام حسین بچائیے کائنات میری آلی حسین بچائے حسین کائنات بچاون واسطے ہکو دی لگے حسین بچاون واسطے سال لگے میرا بھائی پڑھدا پئی تے میں جملہ آکھے جو بی بی آکھے لکھ دو اج تو بعد کہیں پردہ دار دے ہاتھ رسیاں نال نہ بنے سو لکھ دو ایویں تے میں بھائی کو آکھے امیر کو میں کہنو انہاں کو دسا چا جو بی بی کیویں آکھے بھائی ای نہ بنے سو یا ای نہ بنے سو جیڑا بندہ غربت نبھائی کھڑا ہوئے اندہ بخت کچھ نہیں کریں گا جتنا عروج چ لگا ونجے کو اپنی غربت یاد ہو جائے میں کو مولا دی قسم ہے کتھا ہی چوک دو تے کوئی غریب نظر آندے اپنی غربت یاد ہو جائے ایویں کتھا ہی کوئی قیدی تھی وہ قیدی کوئی کدا ہی قیدی تھی وہ کتھا ہی قیدی دیکھ سکو اپنی قید یاد دنیا تے قیداں نبھدیاں راس کہیں کہیں ویلے مصلے تے روک کے میں لفظ آدھا رہنا جو کئی بندے آدھا قیامت آسی میں آدھا قیامت گزر گئی ہون صرف فیصلہ تھے منے جو انتے کون ویسی تے انتے کون ویسی ایک قیامت ہائی پورا سال ہاتھ اتھاں توں ڈاہ منٹ دیکھا کھڑ وانے تے کو پتہ لگے جو قیدہ کیویں نے بھائی ایسی بابا تو کہیں گا قیدی تا نہیں میں تک کوئی گرنٹی نال پیا دا کل ہے کمرج کھڑ کے صرف گھڑی تا دیکھ کے دہ منٹ آتی میں کھڑ وات تک کو پتہ لگے جو علی دی دی جا کو مسلح تے دائیاں گھن میں دی کتنے اوکھے سفر کی تیس چلو مزید میں لفظ چھوڑ دینا بی بی دا مضمون میں چار رنگ اچ پڑ دینا اتھائیں بالکل سار چھوڑ کے اتھائیں پہنچ گیا زندگی مک گئی سفر نہ مکے ہون سمجھ گئے ہو آ کھڑی ہے دمشق دے بارو تے حقل مار کے دیا ماں جان ایتھے ایک درخت ہے جند نال میرے بھرا دے سارا لسان کھڑا یعنی اما دیکھو درخت کھڑا ہے یا مسلمان کٹ چھوڑا ہے دائی گئی ہے واپس والی وہ درخت ہے سرین دا تو سن سرین سے لیندے شرین سرین اصلا سرین سے اصلا سین بولے دے جی سرین وہ کتا گھر آتا ہے توں آدھے میں روندا میں مومن پہلی تے گل روندا او ہے جندے دل وچ درد حسین او مظلوم ہے جے کو درخت نہیں بھلے اس سرین دے درخت کو رٹھا کر جڈا شبیر دی شہادت دا ویلا تھیندا اندے پتے مرجھا وے تو چیک کر کے دیکھ نہ تو جے بندے دی دید میرے پاس ہے بی بی آئی دیکھ کے واپس لے آجے بی بی درخت کھڑے ہوں لڑی ہیں جو خون واندہ پی ہے کوئی چچے رنگ دے پکھے ہیں جڑے تیرے بھرا کروں دے پہنے تے بی بی جڑی بھائی گالے نا اون درخت دے نال کوئی کالے بھرکے لے بی بی کوئی ایڈے وین بیٹھے کریں دی اما میں کوئی سہارا دے میں ہوں دے شکریہ آدھا کر ہر رومن والے دے شکریہ میرے مولا سجاد کریں دے تے ہر رومن والی پردہ دار دا شکریہ ادا میری آلیہ سین کریں دی اما او جو رون دی بیٹھی میں شکریہ ادا کراؤں دا دی بی ان درخت دے کولے ہی تے کل مار کہہ دی بی بی شام دی علاقے چ میڈے بھرا کو رون دی ودی تیری بڑی مہربانی ذرا چہرے تو نقاب ہٹا میں تیرا شکریہ ادا کراں بی بی ادے چہرے تو نقاب ہٹا میں دیکھے تو میری اما بتول ہے میں آکھے اما چہرے تے نن جی بسم اللہ یہ تازہ خون ہے بی بی آدھی اس ویلے دے جدہ شمر ذرا مریندہ میں گوہت کریں دی آدھی میں نمار میں چکیاں پی بھی تھوڑا جواز ودے بابا جی بسم اللہ میں نوکر میں لکھ بھاریا کھا بی بی درخت کو گل لے
ਅਸਾਂ ਇਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੀ ਕੱਛੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਦੇ ਇਵੇਂ ਹੈ। ਕਈ ਲੋਕ ਸਖ਼ਤ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਛੁਪਾ ਕੇ ਪੜਾ ਬਣਦਾ ਜੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਲੁਕਦਾ ਕਿਵੇਂ? ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਛੁਪਾਵਣਾ, ਨਾ ਨਾ, ਉਹ ਇਵੇਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਬਹਿਣ ਦਾ ਬੇਰਾ ਤੁਰ ਵਣੇ ਤਾਂ ਉਹ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਚ ਬਾਂਹ ਪਾ ਕੇ ਮੁਕਾਣ ਦਿੰਦੀ। ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦੇਖੋ, ਬੀਬੀ ਦਰਖਤ ਕੋ ਗੱਲ ਲੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਛੁਪਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਪਰਦੇ ਚ ਪੜਦਾ ਪਿਆ, ਇਵੇਂ ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਵਹਿਣ ਕੀਤੇ ਇਸ ਤੇ ਕੋਈ ਮੁਕਾਣ ਮਿਲੀ ਹੈ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕੀਤੀ ਉਹ ਸਮਝ ਗਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਬੀਬੀ ਦੀ ਵੇ ਹਾਲਤ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਵੀ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਈਆ ਦੀ ਸੱਜਾਦ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਈ ਇਮਾਮਾ ਦੇ ਅਜ ਮਦੀਨੋ ਹੋਵੇ ਆ ਤੇਰੇ ਮਰਨ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੋਇਆ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਪਿਆ ਸ਼ਲ ਪਰਦੇਸ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਤਜ਼ੀਆ ਨਥੀ ਵੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਜਮਾ ਤੜਦੀ ਵਦੀ ਆਈ ਮਾਂ ਦਾ ਸਰ ਝੋਲੀ ਪਾ ਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜ ਮਦੀਨੋ ਹੋਵੇ ਆ ਤੇਰੇ ਮਰਨ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੋਇਆ ਨੂਰੀ ਕਨਾਤ ਲੱਗ ਗਈ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਡਾਰੀ ਅਮਾ ਹੁਸਲ ਦਿਓ ਗੈਰਤ ਵਾਲਿਓ ਪਰਦੇ ਤੇ ਬੈਰ ਮੇਰੇ ਮਾਲ ਸਜਾਦ ਜਨਾਬੇ ਫਿਜ਼ਾ ਹੁਸਲ ਪੈਦੇ ਦੇਣ ਇਵੇਂ ਪਰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਕਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੇ ਡਾਰੀ ਪਾਣੀ ਆਈ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਕੋ ਗੁਸਲ ਲਿਓ ਜਨਾਬੇ ਫਿਜ਼ਾ ਗੁਸਲ ਫੇਰੇ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਜਨਾਬੇ ਫਿਜ਼ਾ ਚੀਖਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿਰ ਆ ਗਈ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਡਾਡੀ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਬੀਬੀ ਆ ਕੇ ਮੰਗ ਦੁਆ ਮੈਂ ਮਰ ਵਜਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਕਿਉਂ ਡਾਡੀ ਰੋ ਕੇ ਦੀ ਸਜਾਦ ਧੀਆਂ ਦੁਖੀਆਂ ਹੋਵੇ ਨ ਮਾਵਾਂ ਕੋ ਦਸੇਂਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆ ਦੀ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜਗੇ ਪੁੱਛਾਂ ਸਰ ਲਖਮੀ ਤੇਰੇ ਰਾਤ ਰੋਣ ਦੀ ਕਸਮ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਣ ਬਹੁ ਲਖਮੀ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਸਜਾਦ ਬਚੇਂਦੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਆਦੀ ਰਹੀ ਮਾਰੋ ਮੇਰਾ ਹਿੱਕੋ ਬਚ ਗਏ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਅੱਖਾਂ ਜੀ ਬਾਬਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਝੋਲੀ ਮਜ਼ੀਦ ਵਧਾਓ ਬਿਲਖਸੂਸ ਬਾਨੀਏ ਮਜਲਿਸ ਜ਼ਬਾਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰ ਹੋਵੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੁਕਾਵਾਂ ਗੁਸਲ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਏ ਕਈ ਅਸਾਂ ਪੜਦੇ ਆ ਔਖੇ ਜਾਂ ਸੌਖੇ ਸੌਖੇ ਨਹੀਂ ਔਖੇ ਗੁਸਲ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਏ ਗੁਸਲ ਮੁਕੰਮਲ ਜਦੋਂ ਹੋ ਵਣੇ ਵਤ ਕਫਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇਉ ਜਦੋਂ ਧੀਆਂ ਮਰ ਵਣੇ ਕਫਨ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਲਕਿ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਸਾਵਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜੇ ਧੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੁਰ ਵਣੇ ਜਦੋਂ ਪੇਕੇ ਆਵੇ ਇੱਕ ਬੈ ਦੇ ਗਵਾਤ ਬਣ ਕੇ ਕੋਈ ਆਦੇ ਕਫਨ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਆਦੇ ਕਫਨ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਫੇਰਾ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀਰੋ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਕਫਨ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ ਦਈਆ ਦੀ ਸਜਾਦ 18 ਫੇਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੇਣ ਦਾ ਕਫਨ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਪੁਰਾਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਲੈ ਕਫਨ ਪਵਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਖਾ ਗਈ ਅੱਜ ਮਦੀਨਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਸੋਹਣਾ ਜੀ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਅੱਖਾਂ ਜੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਗੈਰਤ ਵਾਲਿਓ ਗੁਸਲ ਕਫਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਏ ਦਈਆ ਦੀ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਵਾਵਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ ਗਿਆ ਮੁਖਈ ਖੜਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਵਾਵਾਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਨਾ ਡਾਡੀਏ ਦੀ ਗਰੀਬ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਕਬੂਲੈਂਦਾ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਮਦੀਨੇ ਦਮੋ ਕਰਕੇ ਦੇ ਨਾਨਾ ਦੀਨ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੀ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੁਰ ਗਈ ਬਦ ਨਜਬ ਦੇ ਪਾਸੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਵਾ ਕਰਬਲਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਾ ਮੌਕਾ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਲਈਏ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਦਵਾ ਸਈਏ ਮੈਂ ਨਜਬ ਦਾ ਵਾਲੀ ਅਲੀ ਬਦਵਾ ਸਈਏ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ
حسنا جتنے بندروں دے پہ میں کو جواب دے او بی بی کہنال بولی ہے یا پینا اوہلے بولی ہے جنواز یہ جا کربلا دا غریب ملنا یہی جڑے بندے وین کر کے رو دے پہ ہو میں کو مولا دی قسمیں جڑا کہ جاگ بھیرا ملنا ہی کفن دے باندھ توڑ گئے کفنی تو میری سین بھائی ودھائی ہے بی بی آدھی آر بھائی مو دیکھے تو میرا سار دے آدھی پتر جلے دی رہی ہے سجاد بچے جھولی ادا بھائی جی بسم اللہ میں نو کر میں لکھوری آتا جی بابا میں نو کر جڑے بہنوں نے بھیرا بیچے ہو میں تو مولا دے پاک میں بردی قسم کی بلاس بھیرا ہو جتنے بھی ہوئے مان ہی دے ہو گئے اجا دوئے بھیڑ بھیرا ہو اللہ مقیم ہے بی بی کفنی چھوڑنی ہے رو کیا دیا سجادہ ہر کوئی پیا رو گئے میں دا نانا پیا رو گئے میں دا بابا پیا رو گئے میں دا حسن بھیرا پیا رو گئے جی بسم اللہ میں نوکر مسائل پورا ہو گیا جڑے واسطے میں تبہی نے حکم دیتا ہے مولا زندگی کرے باہر بھی مومنہ نے حکم دیتا میں انتظار ختم واسطہ نہ دیتا کرو واسطہ مرنہ پوندہ ہے بی بی آدھیا سارے آئے جی بابا میں نوکار جی بسم اللہ میں نوکار گلد ہو گئی بھائی زیادہ پڑھیں اور تھاری فرمائیں دو وین کر کے ممبر پہ چھوڑے نا انتظار ہو گئی جیڑا بندہ جانی رونا میں پہلے آکھا زور نہ تعلق نہیں عبادت عبادت جتنا خلوص وقت ویسے اندھے درجے میں دویسے چاچا میرا لکھا ہے بھین بھیرا ملے حسین دے ملن دے باقی رنی میرا قاضی کی تھے بولو غیرت تالے میری سین دے وین مقائے انہوں پاسن اللہ زیعہ ہے غریبی میرا امام دے کون غربت دے وین کرن والا آوازوں کے میں کو سنیاؤں میں تدہ دادا علیہ ماں دے کفن دے بند کھول میں کوئی گل کرنی ہے علی مولائی میں بیٹھے بھی میں کاری قرآن دے سامنے باہم ہے علی مولا فرمین دے تیرے دکھ کتنے جو میں پوچھ نہیں سکتا میں نو صرف ہی کے گل دے جواب دے تیرے شاسی دی زندگی تیرا فلک میں بیٹھی آسایا میں سکتا دنیا دنیا اگر زور کے رونے میں زور ہی رہتا چلو میں کوشش کریں نا جڑے بڑے آئے کر کروں گے پہو آخری بین جی بابا میں نوکار کوئی کمی نہ چھوڑا جڑا بندہ جد جتنی رولنا اور میں کوئی گلتا جواب لے ہو جڑے بندے رو دے پہو ایک آوکھا لفظ ہے جے کو سوکھا کر کے پڑھتا پیا مشکل لفظ ہے او کو آسان کر کے پڑھتا پیا جڑے بدھڑے بیٹھے ہو جدہ ہی کوئی پیود ہی ملے سادھے لاتے دریوا ہو جے جڑی ہوئی چادر کو بلا بلا جڑے پیو ساتھ سے ہاتھ رکھنا ہے دنیا کو حیاء سکھا وڑا لخاندہ اے دھیئے اے میرا امام بہ گیا ہے
ਇਵੇਂ ਧੀ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲਾਠੀ ਤੇ ਮਾਦਮ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਧੀ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਬਤਾ ਹੱਥ ਚਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੂਨ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨੱਚਣਾ ਹੈ ਖੂਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਬੀਬੀ ਕਫਨ ਵੀ ਚੁਣਨੀ ਹੈ مصر زیادہ ماحول ہی بن گیا ہے چلو شیر پڑھنا ناراض مچھی سو آواز آدھی بابا جان جڑے دھیان دے پیو بچو دھیان دے بختوں میں دھیان شلا اوکھیاں نہ ہوئے کوئی دھی دکھی نہ ہوئے منت بھی کرے نا دھی دا حق نہ کھاوے جے بی بی دیا حق رونے دا جڑے بندے رونے پے ہو میرے امام نے جی ناراض نہیں ہونا آواز آدھی میری دھی یہ تو اس چادر رہائی آدھی بابا تو سر زخم لکھے بابا تیری ماما دی قسم ہے صرف میرا سر زخمی نہیں بابا میں حسین تو زیادہ زخمی ہاں میرا مولا فرمیں دے کیوں یہ تمہیں تیرے سا اتنے زخم تے کو کتھا لگے بی بی ماتم کی تے رو رو کیا دے بابا کیا دسا تیرے چھڑنی ہم بازار میں کو ظلم بابا ملن آئی میری دھی میں تکو ملن اتنے دکھان دے بعد بس بھائی کل معافی منگے اکو بین پہ پڑھنا جڑے بندے روڑے پہ ہو بابا ملن آئی اور جڑے بڑھڑے بیٹھے ہو آواز آدھی میری دھی کوئی حسرت کفن دے بند ٹوٹے بھائی بتا کیا دیا یہ ہکا حسرت کیڑی آواز آدھی بابا میں کو پرچا بابا میرے پھر آپ کو مارا نے میں کو پر جایا کہیں امام آدم تک کو گھر کا حسین سے پیارا ہے تک کے لیے پر تو ڈھیر پیارا ہے اڑا دیئے جو حسین راستے پر جا میری سنیوں نے گل کی جی شاہوں کی زمین حل گئی ذاکر